अस्सलामु अलैकुम, वेलकम बैक। आज हम नाइन्थ बायोलॉजी का दूसरा चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, यानी सॉल्विंग अ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। इस लेक्चर में हम जिन टॉपिक्स पर डिस्कशन करेंगे वो ये हैं, यानी पहले हम साइंस के डेफिनेशन को थोड़ा रिकॉल करेंगे कि साइंस क्या है और एक साइंटिफिक मेथड यानी एक साइंसी तरीक़ाकार क्या होता है। उसके बाद हम बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को समझने की कोशिश करेंगे कि एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम क्या होता है। उसके बाद हम एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, हल करने के लिए जो तरीक़ाकार इस्तेमाल होता है जिसको हम बायोलॉजिकल मेथड कहते हैं, उस पर हम बात करेंगे कि एक बायोलॉजिकल मेथड क्या होता है, उसके जो स्टेप्स हैं उसको भी हम डिटेल के साथ पढ़ेंगे। तो चलिए लेक्चर स्टार्ट करते हैं। अच्छा, तो हम पहले साइंस के डेफिनेशन को रिकॉल करते हैं कि साइंस क्या है। तो साइंस इज़ द स्टडी ऑफ नेचुरल वर्ल्ड थ्रू ऑब्जर्वेशंस एंड एक्सपेरिमेंट्स, यानी जब हम इस नेचुरल वर्ल्ड को, इस कुदरती दुनिया को मुशाहिदात के ज़रिए और तजर्बात के ज़रिए स्टडी करते हैं तो उस स्टडी को हम साइंस कहते हैं। यानी साइंस जो है वो नेचर की स्टडी को कहते हैं, ठीक है। जब हम नेचर की स्टडी करते हैं तो उस स्टडी को हम साइंस कहते हैं। अब ये जो एक्सपेरिमेंट्स होते हैं इस नेचुरल वर्ल्ड को, इस कुदरती दुनिया को, हमारे आसपास जितने भी कुदरती मनाजिर हैं उनको स्टडी करने के लिए ये एक्सपेरिमेंट्स हम क्यों करते हैं? ये इसीलिए करते हैं ताकि हम ये समझ सके कि ये नेचर जो है, ये कुदरत जो है, ये कैसे ऑपरेट करता है, ठीक है। ये किस तरह चलता है, किन असूलों के तहत ये नेचर काम करता है, ऑपरेट होता है। इसीलिए एक साइंटिस्ट जो होता है वो मुख्तलिफ तजर्बात करता है, मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट्स करता है, ठीक है। साइंटिस्ट लाइक केमिस्ट, बायोलॉजिस्ट एंड फिजिसिस्ट यूज द सेम साइंटिफिक मेथड टू मेक एंड टेस्ट न्यू थ्योरीज, यानी तमाम जो साइंसदान हैं वो इस नेचर को स्टडी करने के लिए, इस कुदरत को स्टडी करने के लिए जो तरीक़ाकार इस्तेमाल करते हैं वो एक ही होता है। उस तरीक़ाकार को हम साइंटिफिक मेथड कहते हैं, ठीक है, यानी साइंसी तरीक़ाकार। साइंस जो है उसमें बहुत सारे फील्ड्स होते हैं और हर एक फील्ड के जो साइंसदान होते हैं उनको हम अलग अलग नामों से पुकारते हैं। जैसे कि केमिस्ट्री के जो साइंसदान होते हैं उसको हम केमिस्ट कहते हैं, ठीक है। बायोलॉजी का जो एक साइंटिस्ट होता है उसको हम बायोलॉजिस्ट कहते हैं, जिसने बायोलॉजी स्टडी की होती है। ये तमाम साइंसदान जो हैं जब नेचर को स्टडी करते हैं तो एक ही साइंसी तरीक़ाकार को इस्तेमाल करते हैं। उस साइंसी तरीक़ाकार को हम साइंटिफिक मेथड कहते हैं, ठीक है। अब वो साइंटिफिक मेथड जिसमें हम सिर्फ और सिर्फ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें, उस किस्म के साइंटिफिक मेथड को हम बायोलॉजिकल मेथड कहते हैं। अगर एग्ज़ाम में आपसे ये सवाल पूछा जाए, शॉर्ट क्वेश्चन में हो सकता है कि एक बायोलॉजिकल मेथड क्या होता है, तो आपने ये लिखना है कि द साइंटिफिक मेथड इन विच बायोलॉजिकल प्रॉब्लम्स आर सॉल्व्ड इज टर्म्ड एज बायोलॉजिकल मेथड, यानी बायोलॉजिकल मेथड एक ऐसा तरीक़ाकार है जिसमें एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है। बायोलॉजिस्ट को बहुत सारे प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। बायोलॉजी लिविंग थिंग्स से रिलेटेड जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, जितने भी सवालात हैं जो बायोलॉजिस्ट के जहन में आते हैं, उन सवालात के जवाबात ढूंढने के लिए जो बायोलॉजिस्ट तरीक़ाकार इस्तेमाल करता है उसको बायोलॉजिकल मेथड कहते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ तक हमने किन किन टॉपिक्स को डिस्कस किया? एक तो हमने साइंस के डेफिनेशन को रिकॉल किया कि साइंस क्या होता है, और उसके बाद हमने साइंटिफिक मेथड को जाना कि एक साइंसी तरीक़ाकार क्या होता है, और लास्ट में हमने बायोलॉजिकल मेथड को जाना कि एक बायोलॉजिकल मेथड क्या होता है, उसकी डेफिनेशन आप लोगों ने सीखी। अब हम जिस टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे वो है स्टेप्स इन बायोलॉजिकल मेथड। अब देखिए, एक बायोलॉजिस्ट जो होता है वो बायोलॉजी स्टडी करते वक्त या बायोलॉजी में कोई रिसर्च करते वक्त वो किसी प्रॉब्लम को रिकग्नाइज करता है। उसके सामने एक मसला दरपेश होता है जो कि बायोलॉजी से रिलेटेड होता है। उस मसले को रिकग्नाइज करने के बाद, उस मसले को फेस करने के बाद एक बायोलॉजिस्ट फिर क्या करता है, उस मसले को, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करता है। ये बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह हमें डेली लाइफ में मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है, मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स होते हैं, फिर हम उन प्रॉब्लम्स को रिकग्नाइज करने के बाद वो प्रॉब्लम जब हमारे सामने आ जाते हैं फिर हम उनको मुख्तलिफ
तरीक़ों से हल करने की कोशिश करते हैं, इसी तरह एक बायोलॉजिस्ट जो होता है उसको बायोलॉजी स्टडी करते वक्त मुख्तलिफ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है, फिर वो उन प्रॉब्लम्स को हल करने की कोशिश करता है। जैसे मिसाल के तौर पर मुख्तलिफ बीमारियाँ हो गई जैसे कैंसर वगैरह, तो ये बायोलॉजिस्ट के लिए एक प्रॉब्लम है, वो इस प्रॉब्लम को हल करने की कोशिश करेगा और किस मेथड से हल करने की कोशिश करेगा? बायोलॉजिकल मेथड से, ठीक है। लेकिन बायोलॉजिकल मेथड में बहुत सारे स्टेप्स आते हैं। एक बायोलॉजिस्ट जो होता है वो कोई बायोलॉजिकल प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए उन तमाम स्टेप्स को फॉलो करता है, उन तमाम स्टेप्स को फॉलो करता है, तभी वो उस प्रॉब्लम का हल निकालता है, उसको सॉल्व करता है। तो अब चलिए हम डिटेल के साथ उन स्टेप्स को देखते हैं कि एक बायोलॉजिकल मेथड में कौन कौन से स्टेप्स आते हैं। अच्छा, बायोलॉजिकल मेथड में कौन कौन से स्टेप्स आते हैं? ये सब स्टेप आते हैं, ठीक है। अगर एक बायोलॉजिस्ट इन स्टेप्स को फॉलो करता है तो वो किसी भी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है। एक बायोलॉजिस्ट जो होता है वो बायोलॉजिकल मेथड के इन स्टेप्स को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करता है, यानी पहले वो किसी प्रॉब्लम को रिकग्नाइज करता है, किसी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करता है, ठीक है। उसके बाद वो ऑब्जर्वेशंस करता है, यानी मुशाहिदात करता है। मुशाहिदात करने के बाद वो एक हाइपोथेसिस को फार्मुलेट करता है, एक हाइपोथेसिस यानी एक मफरूज़ा पेश करता है, ठीक है। मफरूज़े के बाद वो डिडक्शंस करता है, डिडक्शंस के बाद वो एक्सपेरिमेंटेशन करता है, वो तजर्बात करता है, तजर्बात के बाद वो एक नतीजा निकालता है उस प्रॉब्लम का, यानी हल निकालता है। अब हम इन तमाम स्टेप्स को एक एक करके देखते हैं। अच्छा, स्टेप 1 जो है वो है रिकग्निशन ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। अगर एक प्रॉब्लम नहीं होगा तो उस प्रॉब्लम को हम हल कैसे करेंगे? इसी तरह एक बायोलॉजिस्ट के सामने अगर एक प्रॉब्लम नहीं आएगा तो उस प्रॉब्लम को हल कैसे करेगा? पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना पड़ता है, यानी रिकग्नाइज करना पड़ता है, तभी उसको हल करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। तो बायोलॉजिकल मेथड में जो पहला स्टेप है वो है रिकग्निशन ऑफ बायोलॉजिकल प्रॉब्लम। अच्छा, अब एक बायोलॉजिकल मेथड में ये जो पहला स्टेप है ये कब स्टार्ट होता है? ये उस वक्त से स्टार्ट होता है जब हम सवालात करने शुरू कर देते हैं, जब एक बायोलॉजिस्ट सवालात करना शुरू कर देता है। जैसे मिसाल के तौर पर व्हाट आर द रिस्क फैक्टर्स फॉर लंग कैंसर, ये एक सवाल है जो एक बायोलॉजिस्ट करता है। अब ये जो सवाल हैं ये बायोलॉजिस्ट के लिए एक प्रॉब्लम है, ठीक है, क्योंकि जब आपको किसी चीज़ की समझ नहीं आती है तो ये आपके लिए एक प्रॉब्लम है। सिमिलरली जब पहली बार लंग कैंसर को रिपोर्ट किया गया, यानी लंग कैंसर जो हमारे फेफड़ों को अफेक्ट करता है, तब उस वक्त के जो बायोलॉजिस्ट थे उन्होंने एक सवाल करना शुरू किया कि इस लंग कैंसर को क्या चीज़ काज करता है, यानी कौन से फैक्टर्स हैं जो इस लंग कैंसर को काज करता है। तो उस वक्त के बायोलॉजिस्ट के लिए ये एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम था, ठीक है। या एक और मिसाल लेते हैं कि जब 2020 में पहली बार कोरोना के जो केसेस आए थे कोविड-19 के, ठीक है, तब उस वक्त के बायोलॉजिस्ट को ये पता नहीं था कि ये जो बीमारी है, जो नई बीमारी है, ये किस वजह से फैल रही है, ठीक है। तो उस वक्त के जो बायोलॉजिस्ट थे उनके लिए ये एक प्रॉब्लम था कि ये जो कोरोना है ये किस वजह से काज होता है, यानी उन्होंने एक नई बीमारी को रिकग्नाइज किया, आइडेंटिफाई किया, जो कि एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम है, ठीक है। अच्छा, एक बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को रिकग्नाइज करने के बाद, उसको फेस करने के बाद एक बायोलॉजिस्ट जो होता है उस पर ऑब्जर्वेशंस करता है, यानी मुशाहिदात करता है, ताकि उस बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए, यानी उसको हल किया जाए कि वो बायोलॉजिकल प्रॉब्लम किस वजह से हो रहा है, ठीक है। यानी बायोलॉजिकल मेथड का जो दूसरा स्टेप है वो है ऑब्जर्वेशन, यानी मुशाहिदात। ये बिल्कुल इसी तरह है जिस तरह हमें डेली लाइफ में कोई प्रॉब्लम सामने आ जाती है तो उस प्रॉब्लम को हम हल करने के लिए क्या करते हैं, उसका मुशाहिदा करते हैं, उसको बहुत ही बारीकी के साथ देखते हैं कि आया उस प्रॉब्लम की वजूहात क्या है, यानी काजेस क्या है, उसके बाद ही हम उस प्रॉब्लम को हल कर सकते हैं। सिमिलरली एक बायोलॉजिस्ट जो होता है वो किसी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को रिकग्नाइज करने के बाद उस पर ऑब्जर्वेशंस करता है, यानी उस प्रॉब्लम का मुशाहिदा करता है। मुशाहिदा मतलब है उसको गौर के साथ देखना, उसको बहुत ही बारीकी के साथ देखना, ताकि उस प्रॉब्लम की वजूहात मालूम की जा सके, ठीक है। अच्छा,
اب ایک بایولوجیکل میتھڈ میں آبزرویشن کو سمجھنے کے لیے کہ آبزرویشن کیا ہوتا ہے اس کی ہم ایک مثال لیتے ہیں، اور وہ بھی کووڈ-19 کا لیتے ہیں، یعنی کرونا کی لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی جب پہلی بار بایولوجسٹ نے ایک نئی بیماری کو ریکگنائز کیا کرونا کی شکل میں، کرونا کی وبا کی شکل میں، جب انہوں نے پہلی بار اس کو ریکگنائز کیا اس بایولوجیکل پرابلم کو، تب اس کے بعد اس پرابلم کو حل کرنے کے لیے، یعنی یہ سمجھنے کے لیے کہ یہ جو نئی بیماری ہیں یہ کس وجہ سے کاز ہو رہی ہیں، آیا یہ بیماری کسی بیکٹیریا کی وجہ سے کاز ہو رہی ہیں، آیا یہ بیماری کسی وائرس کی وجہ سے کاز ہو رہی ہیں، تب اس کے بعد انہوں نے یہ سمجھنے کے لیے اس پر کیا کیے، آبزرویشن سٹارٹ کیے، یعنی اس کا مشاہدہ شروع کیا، ٹھیک ہے۔ اب اس آبزرویشن کے سٹیپ میں انہوں نے کیا کیا، ایک تو انہوں نے اس بیماری کے سائن اینڈ سمپٹمز کو دیکھا، ٹھیک ہے، یعنی اس بیماری کے علامات کو دیکھا کہ اس بیماری کے کیا کیا علامات ہیں۔ اب کرونا کے سائن اینڈ سمپٹمز یعنی اس کے علامات، اس بیماری کے علامات کیا کیا تھے، ایک تو آپ کو بخار ہوتا تھا، ٹھیک ہے، بہت ہی تیز بخار ہوتا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس آدمی کو زکام بھی ہوتا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اس وقت کے بایولوجسٹ نے اس بیماری پر آبزرویشن کرنے کے دوران اس کے سائن اینڈ سمپٹمز کو دیکھا کہ کرونا کی یہ علامات ہیں، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ سمجھنے کی بھی کوشش کی کہ یہ بیماری کس طرح پھیلتی ہیں، یعنی ایک شخص سے دوسرے شخص میں کس طرح منتقل ہوتی ہیں، آیا یہ بیماری خوراک کے ذریعے پھیلتی ہیں، آیا یہ بیماری سانس کے ذریعے پھیلتی ہیں، تو اس کا بھی انہوں نے مشاہدہ کیا، ٹھیک ہے۔ اب بالکل اسی مثال کی طرح ایک بایولوجسٹ جو ہوتا ہے وہ جب کسی بایولوجیکل پرابلم کو حل کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ آبزرویشنز کے دوران، یعنی اس والے سٹیپ کے دوران وہ اس طرح کی معلومات اکٹھی کرتا ہے جس طرح آپ نے کووڈ-19 کے ایگزامپل میں دیکھا، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو مشاہدات ہوتے ہیں یہ 5 سینسز کو استعمال کر کے کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آبزرویشن جو ہوتے ہیں یہ 5 سینسز کو یوز کر کے کیے جاتے ہیں۔ 5 سینسز کون سے ہیں، یعنی ویژن ہے، ہیئرنگ ہے، اسمیل ہے، ٹیسٹ ہیں، اور جب بھی کسی بایولوجیکل پرابلم کو حل کرنا ہوتا ہے تب ان 5 سینسز کا استعمال کیا جاتا ہے۔ یا تو کسی پرابلم کو حل کرنے کے لیے اس کو دیکھا جائے گا، ٹھیک ہے، بہت ہی باریکی کے ساتھ اس کو دیکھنا پڑے گا، تب ہی اس بایولوجیکل پرابلم کا شاید حل نکل آئے، یا تو اس پرابلم کو سنا جاتا ہے، یا اسمیل کیا جاتا ہے، یا ٹیسٹ کیا جاتا ہے، یا ٹچ کیا جاتا ہے، تب ہی اس پرابلم کا حل نکالا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ He also recalls his old observations and also studies previous researches on the same problem. یعنی ایک بایولوجسٹ جو ہوتا ہے وہ آبزرویشنز کرتے وقت اپنے پرانے آبزرویشنز کو بھی کیا کرتا ہے، استعمال کرتا ہے، ریکال کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اور بایولوجسٹ ہوتے ہیں جنہوں نے اسی پرابلم سے ریلیٹڈ جو ریسرچ کیے ہوتے ہیں اس کی بھی مدد لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی ایک بایولوجسٹ جو ہوتا ہے وہ صرف اپنے آبزرویشنز کو استعمال نہیں کرتا ہے بلکہ دوسرے جو بایولوجسٹ ہوتے ہیں ان کے آبزرویشن سے بھی مدد لیتا ہے۔ اب یہ جو آبزرویشنز ہوتے ہیں یا تو کوالیٹیٹیو ہوتے ہیں یا کوانٹیٹیو، یعنی آبزرویشنز مشاہدے کے 2 ٹائپس ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک کو ہم کوالیٹیٹیو آبزرویشنز کہتے ہیں، دوسرے کو ہم کوانٹیٹیو آبزرویشن کہتے ہیں۔ ایک ایسا مشاہدہ جس میں کسی چیز کی کوالٹی دیکھی جائے، یعنی کسی چیز کی ڈسکرپشن دیکھی جائے، تو اس قسم کے آبزرویشن کو ہم کوالیٹیٹیو آبزرویشنز کہتے ہیں۔ کوالٹی میں کیا آ سکتے ہیں، کلر آ سکتا ہے، شیپ آ سکتا ہے، وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے۔ اور ایک ایسا مشاہدہ جس میں نمبر سے ڈیل کیا جائے، نمبرز کو یوز کیا جائے، تو اس قسم کے آبزرویشن کو ہم کوانٹیٹیو آبزرویشن کہتے ہیں، جیسے لینتھ ہو گیا، ٹمپریچر ہو گیا، ویٹ ہو گیا، وغیرہ وغیرہ۔ ٹمپریچر کو جب ہم لکھتے ہیں تو اس میں ہم کیا کرتے ہیں، نمبرز کا استعمال کرتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر کتنی ڈگری ٹمپریچر ہے۔ یا ویٹ کو جب ہم کیا کرتے ہیں، لکھتے ہیں، تو اس میں ہم نمبرز کا استعمال کرتے ہیں کہ 5 کلو گرام، 10 کلو گرام، ٹھیک ہے۔ اب ایک بایولوجسٹ جو ہوتا ہے وہ کسی بایولوجیکل پرابلم پر جب آبزرویشنز کرتا ہے تو وہ دونوں ٹائپس کی آبزرویشنز کرتا ہے، کوالیٹیٹیو آبزرویشنز بھی کرتا ہے، کوانٹیٹیو آبزرویشنز بھی کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ کوالیٹیٹیو آبزرویشنز جب وہ کرتا ہے تو وہ کسی چیز کی کیا کرتا ہے، صرف اور صرف کوالٹی معلوم کرتا ہے، ڈسکرپشنز معلوم کرتا ہے۔ اب ایگزام میں آپ کو شارٹ کویسچن میں یہ سوال آ سکتا ہے کہ
क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशंस और क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशंस में क्या फ़र्क है, व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशंस एंड क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशंस। तो आपने इस किस्म का टेबल बनाना है, एक साइड में क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशंस लिखने हैं, दूसरे में क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशंस लिखने हैं, ठीक है। अब क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशंस में हम किसी चीज़ की क्वालिटी मालूम करते हैं, जैसे कलर हो गया, शेप हो गया, ठीक है। क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशंस में हम क्या करते हैं, नंबर से डील करते हैं, किसी चीज़ की क्वांटिटी मालूम करते हैं। क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशन जो होते हैं जब हम करते हैं तो हम क्या करते हैं, हम अपने सेंसेस को इस्तेमाल करते हैं, अपने 5 सेंसेस को यूज़ करते हैं। जबकि क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशंस जब हम करते हैं तो किसी इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करते हैं, किसी आले का इस्तेमाल करते हैं। जैसे टेम्परेचर को नापने के लिए हम अलग सा एक इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करते हैं, जबकि लेंथ को इस्तेमाल करने के लिए हम एक अलग सा इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल करते हैं, जैसे एक पैमाना हो गया, आपने स्कूल में तो कभी इस्तेमाल किया होगा। अच्छा, अब क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशंस को हम मेजर नहीं कर सकते, किसी चीज़ की क्वालिटी जो होती है उसको हम मेजर नहीं कर सकते हैं। जैसे कलर को आप मेजर नहीं कर सकते, ठीक है, शेप को आप मेजर नहीं कर सकते हैं। जबकि क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशंस को हम मेजर कर सकते हैं, उसको नाप सकते हैं, क्योंकि वज़न को हम नाप सकते हैं, ठीक है, उसको हम मेजर कर सकते हैं, टेम्परेचर को भी कर सकते हैं, लेंथ को भी हम मेजर कर सकते हैं। अच्छा, अब ये जो क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशंस होते हैं ये लेस एक्यूरेट होते हैं, यानी इतने ज़्यादा दुरुस्त नहीं होते हैं, जबकि क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशंस जो होते हैं ये मोर एक्यूरेट होते हैं, यानी ज़्यादा दुरुस्त होते हैं। यानी इस तरह की जो ऑब्जर्वेशंस होती हैं ये आपको एग्जैक्ट मालूमात देती हैं, ठीक है, बहुत ही दुरुस्त मालूमात इस तरह की ऑब्जर्वेशंस आपको देते हैं। अच्छा, अब ये तो हमने ऑब्जर्वेशंस के 2 टाइप्स देखे, यानी क्वालिटेटिव ऑब्जर्वेशंस और क्वांटिटेटिव ऑब्जर्वेशंस, और इनके दरमियान आप लोगों ने डिफरेंस यानी फ़र्क भी देखा। अब हम एक बायोलॉजिकल मेथड का नेक्स्ट जो स्टेप है वो देखते हैं। अच्छा, एक बायोलॉजिकल मेथड का जो तीसरा स्टेप होता है वो होता है हाइपोथेसिस, यानी उर्दू में इसको मफरूज़ा कहते हैं। अच्छा, अब एक बायोलॉजिस्ट जो होता है वो ऑब्जर्वेशंस की मदद से किसी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम का एक मुमकिना जवाब ढूंढने की कोशिश करता है, जिसको हम हाइपोथेसिस कहते हैं या मफरूज़ा कहते हैं। अब हाइपोथेसिस की जो डेफिनेशन है वो किस तरह आप कर सकते हैं, A tentative explanation of observations is called hypothesis, यानी मुशाहिदात की काबिल आजमाइश वजाहत को मफरूज़ा कहा जाता है, ठीक है। टेंटेटिव का मतलब है यानी काबिल आजमाइश, जिसको हम तजर्बे से गुजार सकते हैं, यानी जिस पर हम एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं और उसको या तो हम सही या गलत ठहरा सकते हैं, ठीक है। तो इस जुमले की अगर मैं सिंपल सी वजाहत पेश करना चाहूँ कि एक हाइपोथेसिस या मफरूज़ा क्या होता है, तो दरअसल में जब हम किसी बायोलॉजिकल प्रॉब्लम को रिकग्नाइज कर लेते हैं तो उसके बाद हम उसका मुशाहिदा करते हैं, उसको बहुत ही बारीकी के साथ देखते हैं, उसका जांच पड़ताल करते हैं कि वो बायोलॉजिकल प्रॉब्लम किस वजह से काज हो रहा है, किस वजह से हो रहा है, ठीक है। तो उसके बाद हम क्या करते हैं, एक जवाब ढूंढने की कोशिश करते हैं कि वो फलां बायोलॉजिकल प्रॉब्लम इस वजह से काज हो रहा है। वो जो जवाब हैं, वो जो पॉसिबल आंसर हैं, वो या तो सही होगा या गलत, ठीक है। एक बायोलॉजिस्ट को उस दौरान इतना पता नहीं होता है कि वो जो जवाब हैं वो सही हैं या गलत, लेकिन फिर भी वो एक मुमकिना जवाब देता है, एक स्टेटमेंट दे देता है कि वो फला बायोलॉजिकल प्रॉब्लम इस वजह से काज हो रहा है, ठीक है। वो एक स्टेटमेंट दे देता है, वो स्टेटमेंट या तो गलत होगा या सही, उसी को हम हाइपोथेसिस कहेंगे, उसी स्टेटमेंट को हम हाइपोथेसिस या मफरूज़ा कहेंगे। इसकी मिसाल में अगेन कोविड-19 की दूंगा, ठीक है, कि जब बायोलॉजिस्ट ने एक नई बीमारी को रिकॉग्नाइज किया कि इस तरह एक नई बीमारी है जो कि चाइना में क्या हो रही है, फैल रही है, तो उन्होंने उस बीमारी का पता लगाने के लिए कि वो बीमारी किस वजह से काज हो रही है ऑब्जर्वेशन स्टार्ट किए, यानी उसका मुशाहिदा शुरू किया। तो जब उन्होंने उसका अच्छी तरह से मुशाहिदा किया तो बाद में उसी मुशाहिदे की बिना पर उन्होंने एक हाइपोथेसिस को पेश किया, एक मफरूज़ा पेश किया कि ये जो नई बीमारी है ये एक वायरस की वजह से काज हो रही है। उनको अभी तक ये पता नहीं था कि एक वायरस ही इसी बीमारी को काज कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे जो मुशाहिदात थे वो वायरस की तरफ इशारा दे रहे थे कि ये जो बीमारी है ये एक वायरस की वजह से काज हो सकती हैं,
کیونکہ آبزرویشنز کے دوران جو انہوں نے سائن اینڈ سمپٹمز کو دیکھا تھا وہ بھی ایک وائرس کی ہی معلوم ہو رہے تھے، اور ایسے اور بھی بہت سارے جو مشاہدات تھے وہ ایک وائرس کی طرف اشارہ دے رہے تھے کہ یہ جو نئی بیماری ہیں یہ ایک وائرس کی وجہ سے ہو سکتی ہیں، ایک وائرس ہی اس بیماری کو کاز کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی لیے بعد میں انہوں نے ایک ہائپوتھیسس کو پیش کیا، ٹھیک ہے۔ بالکل اسی طرح ایک بایولوجیکل پرابلم کو سالو کرنے کے لیے جب ایک بایولوجسٹ آبزرویشنز کرتا ہے تو آبزرویشنز کرنے کے بعد وہ ایک ہائپوتھیسس یا ایک مفروضہ پیش کر لیتا ہے۔ اچھا، اب ایک گڈ ہائپوتھیسس کے، ایک اچھے ہائپوتھیسس کے کیا کیا خصوصیات ہو سکتی ہیں؟ ایک تو وہ آبزرویشنز کی بنیاد پر ہوتا ہے، یعنی ایک ہائپوتھیسس جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ آبزرویشنز کرنے کے بعد ہی پیش کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، ایک ہائپوتھیسس جو ہوتا ہے وہ ٹیسٹیبل ہوتا ہے تھرو ایکسپیریمنٹس، یعنی ایک ہائپوتھیسس کو ہم ایکسپیریمنٹ کے ذریعے، تجربے کے ذریعے اس کو ٹیسٹ کر سکتے ہیں، یعنی اس کو ایکسپیریمنٹ سے گزار سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک ہائپوتھیسس کو ہم ایکسپیریمنٹ سے گزارنے کے بعد اس کو غلط ٹھہرا سکتے ہیں، یعنی ہمیشہ جو ایک ہائپوتھیسس ہوتا ہے وہ صحیح نہیں ہوتا ہے، جب ہم اس پر ایکسپیریمنٹ کریں گے تو اس کو غلط بھی ٹھہرا سکتے ہیں۔ فرض کریں ایک بایولوجسٹ نے ایک ہائپوتھیسس پیش کیا تو دوسرا بایولوجسٹ جو ہوگا وہ اسی ہائپوتھیسس کو ٹیسٹ کرے گا ایکسپیریمنٹ کے ذریعے، اور اگر وہ ہائپوتھیسس غلط ہوگی تو وہ اس کو غلط ٹھہرا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ تو رہا ایک بایولوجیکل میتھڈ کا تیسرا سٹیپ، یعنی ہائپوتھیسس۔ اب ہم بایولوجیکل میتھڈ کا چوتھا سٹیپ دیکھتے ہیں، یعنی ڈیڈکشن۔ اچھا، جب ایک بایولوجسٹ ایک ہائپوتھیسس کو پیش کر لیتا ہے تو وہ اس کے بعد ڈیڈکشنز کرتا ہے۔ اب یہ ڈیڈکشنز کیا ہوتے ہیں؟ تو دراصل میں ڈیڈکشنز آر دا لاجیکل کنسیکوینسز آف ہائپوتھیسس، یعنی ڈیڈکشنز ایک ہائپوتھیسس کے منطقی نتائج کو کہتے ہیں، یا آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ڈیڈکشنز ہوتے ہیں یہ ان نتائج کو کہتے ہیں جن کو ہماری عقل تسلیم کرے، جن کو ہمارا ذہن تسلیم کرے۔ اب اس کا کیا مطلب ہوا؟ تو دراصل میں جب ایک بایولوجسٹ ایک ہائپوتھیسس کو پیش کر لیتا ہے تو وہ ڈیڈکشن سٹارٹ کر لیتا ہے، یعنی آپ یوں سمجھے کہ ڈیڈکشنز وہ اندازے ہوتے ہیں، وہ گیسز ہوتے ہیں جو ایک بایولوجسٹ ہائپوتھیسس کو پیش کرنے کے بعد کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی جب ایک بایولوجسٹ کسی ہائپوتھیسس کو پیش کر لیتا ہے تو وہ اپنے ذہن میں، یعنی اپنے عقل سے اندازے، گیسز سٹارٹ کرتا ہے۔ جیسے فار ایگزامپل میں نے آپ لوگوں کو کووڈ-19 کی ایگزامپل دی تھی کہ جب بایولوجسٹ نے بہت سارے آبزرویشنز کرنے کے بعد ایک ہائپوتھیسس کو پیش کیا تھا کہ یہ جو نئی بیماری ہیں یہ ایک وائرس کی وجہ سے کاز ہو رہی ہے، یعنی ایک وائرس ہی اس نئی بیماری کو کاز کر رہا ہے، تو اس کے بعد جب انہوں نے یہ ہائپوتھیسس پیش کیا تو وہ اب کچھ اندازے لگائیں گے، یعنی کچھ گیسز کریں گے کہ فرض کرے اگر یہ جو نئی بیماری ہیں یہ وائرس کی وجہ سے کاز ہو رہی ہیں تو اس کا امکان بہت زیادہ ہے کہ یہ جو بیماری ہیں یہ دو آدمیوں کے کانٹیکٹ میں آنے سے ہوگی، یعنی جب دو آدمی ایک دوسرے کے نزدیک آئیں گے تو سانس کے ذریعے وائرس جو ہیں ایک سے دوسرے میں منتقل ہوگا، یعنی جو ریسپائریٹری ڈراپلیٹس ہوتے ہیں اس کے ذریعے وائرس جو ہوگا وہ دوسرے آدمی میں منتقل ہوگا، یا یہ بیماری وہاں زیادہ پھیلے گی جہاں رش زیادہ ہوگا، جہاں لوگوں کا رش زیادہ ہوگا۔ تو اس طرح کے جو اندازے ہوتے ہیں، جو گیسز ہوتے ہیں، ان کو ہی دراصل میں ہم ڈیڈکشنز کہتے ہیں۔ تو آپ سمپل ڈیڈکشن کو ایک لاجیکل گیس بھی کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب یہ جو ڈیڈکشنز ہوتے ہیں ان میں ہم if اور then جیسے الفاظوں کا استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی if کا مطلب ہے اگر اور then کا مطلب ہے تو۔ مثال کے طور پر آپ کے بک میں لکھا ہوا ہے کہ if all birds have wings then pigeon is a bird، یعنی اگر تمام پرندوں کے پر ہیں، ٹھیک ہے، تو ایک پیجن جو ہیں یعنی ایک کبوتر جو ہیں وہ ایک پرندہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ یا ہم پھر سے کرونا کی مثال لیتے ہیں کہ اگر ہم نے ہائپوتھیسس میں لکھا ہے کہ یہ جو نئی بیماری ہیں یہ وائرس کی وجہ سے کاز ہو رہی ہیں، یعنی if the new disease is caused by a virus then
This disease will caused by respiratory droplets. یعنی اگر یہ جو نئی بیماری ہیں یہ ایک وائرس کی وجہ سے کاز ہو رہی ہیں تو یہ بیماری سانس کے ذریعے منتقل ہوگی، کیونکہ موسٹ آف دا وائرس جو ہوتے ہیں وہ سانس کے ذریعے منتقل ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ تو ہمیں پہلے سے ہی پتہ ہوتا ہے کہ موسٹ آف دا وائرس جو ہوتے ہیں وہ سانس کے ذریعے پھیلتے ہیں. تو جب ہم نے ایک ہائپوتھیسس پیش کیا کہ یہ جو نئی بیماری ہیں یہ وائرس کی وجہ سے کاز ہو رہی ہیں، تو ہمارے ذہن میں ڈائریکٹ ایک آئیڈیا یا ایک گیس پیدا ہوتا ہے، اور اسی گیس کو، اسی اندازے کو یا اسی آئیڈیا کو ہم ڈیڈکشن کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کی ہم ایک اور ایگزامپل بھی لے سکتے ہیں. فرض کرے اگر آپ راستے میں کہیں جا رہے ہیں اور آپ کو ایک کتا نظر آ جائے تو آپ کے ذہن میں ڈائریکٹ ایک ڈیڈکشن پیدا ہوگا کہ یہ جو کتا ہے یہ مجھے کاٹ بھی سکتا ہے، کیونکہ آپ کے ذہن کو پہلے سے ہی پتہ ہوتا ہے کہ کتا جو ہوتا ہے وہ کاٹتا ہے. تو اسی لیے جب آپ نے کتے کو دیکھا تو آپ کے ذہن میں ایک ڈیڈکشن پیدا ہو گیا کہ یہ جو کتا ہے یہ مجھے کاٹ بھی سکتا ہے. سملرلی ایک بایولوجسٹ جو ہوتا ہے وہ کسی بایولوجیکل پرابلم کو سالو کرنے کے لیے ڈیڈکشنز کرتا ہے، یعنی وہ جب ایک ہائپوتھیسس کو پیش کر لیتا ہے تو اس ہائپوتھیسس کو پیش کرنے کے بعد وہ اس طرح کی ڈیڈکشنز کرتا ہے تاکہ اس پرابلم کا جو حل ہے وہ نکال سکے. ٹھیک ہے، نیکسٹ لیکچر میں جب ہم ملیریا کو ایز اے بایولوجیکل پرابلم دیکھیں گے تو اس میں آپ کو ڈیڈکشنز کی اور زیادہ سمجھ آ جائے گی. ٹھیک ہے، اب ہم جلدی سے بایولوجیکل میتھڈ کی جو باقی 2 سٹیپس ہیں ان کو دیکھتے ہیں. اچھا، تو ایک بایولوجیکل میتھڈ کا جو 5واں سٹیپ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ایکسپیریمنٹیشن. یعنی اس سٹیپ میں ایک بایولوجسٹ جو ہوگا وہ ایکسپیریمنٹس کرے گا، تجربات کرے گا. ایک بایولوجیکل میتھڈ میں یہ جو ایکسپیریمنٹیشن کا سٹیپ ہوتا ہے یہ سب سے اہم سٹیپ ہوتا ہے، کیونکہ اس میں ایک بایولوجسٹ جو ہوگا وہ ایکسپیریمنٹس کرے گا. جو آبزرویشنز اس نے کیے ہوتے ہیں، جو ہائپوتھیسس اس نے پیش کیا ہوتا ہے، جو ڈیڈکشنز اس نے کیے ہوتے ہیں، ان ہائپوتھیسس کو، ان ڈیڈکشنز کو پروف کرنے کے لیے، ان کو سچ ثابت کرنے کے لیے ایک بایولوجسٹ جو ہوتا ہے وہ تجربات کرتا ہے، ایکسپیریمنٹس کرتا ہے. اس والے سٹیپ میں ایک بایولوجسٹ نے جو ہائپوتھیسس کو پیش کیا ہوتا ہے، جیسے مثال کے طور پر ہم نے کرونا کی مثال دی تھی کہ جب انہوں نے آبزرویشنز کیے تو ایک ہائپوتھیسس کو پیش کیا کہ یہ جو نئی بیماری ہے یہ وائرس کی وجہ سے کاز ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تو اب اس کو سچ ثابت کرنے کے لیے کہ آیا واقعی میں یہ جو نئی بیماری ہیں یہ وائرس کی وجہ سے کاز ہو رہی ہیں، وہ کیا کریں گے؟ ایکسپیریمنٹس کریں گے. ٹھیک ہے، جیسے مثال کے طور پر ایک بایولوجسٹ جو ہوگا وہ مریضوں کے بلڈ سیمپل لے گا. اب اگر بلڈ سیمپل میں اس نے کسی نئے وائرس کو دیکھا تو وہ جو ہائپوتھیسز ہیں وہ ٹرو ثابت ہوگا، یعنی سچ ثابت ہوگا. اسی طرح ایک بایولوجسٹ جو ہوتا ہے وہ کسی بھی بایولوجیکل پرابلم کو سالو کرنے کے لیے جب وہ آبزرویشنز کر لیتا ہے، آبزرویشنز کرنے کے بعد وہ جب کسی ہائپوتھیسس کو پیش کر لیتا ہے اور اس ہائپوتھیسس کی بنا پر جب وہ ڈیڈکشنز کرتا ہے، وہ جو گیسز کرتا ہے، ان کو سچ ثابت کرنے کے لیے کیا کرتا ہے؟ ایکسپیریمنٹس کرتا ہے، تجربات کرتا ہے. ٹھیک ہے، اور تجربات سے ایک بایولوجسٹ یہ معلوم کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ اس نے جو مفروضے پیش کیے تھے ان مفروضوں میں کون سا مفروضہ کیا ہے؟ صحیح ہے. ٹھیک ہے، اچھا، اب غلط مفروضوں کو رد کر دیا جاتا ہے اور جو صحیح مفروضہ ہوتا ہے اس کو ایکسیپٹ کر دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اچھا، اب ایک ہائپوتھیسس کو کسی ایکسپیریمنٹ کے ذریعے سچ ثابت کرنے کے بعد، اس کو ٹرو ثابت کرنے کے بعد ایک بایولوجیکل میتھڈ کا نیکسٹ سٹیپ سٹارٹ ہوتا ہے جو کہ کنکلوژن اور رپورٹنگ کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، اس کنکلوژن اور رپورٹنگ کے سٹیپ میں ایک بایولوجسٹ تمام معلومات کو اکٹھا کرتا ہے، جو ریسرچ اس نے کیا ہوتا ہے، جو آبزرویشنز اس نے کیے ہوتے ہیں، جو ہائپوتھیسس اس نے کیا ہوتا ہے، پیش کیا ہوتا ہے، اس کا تمام ڈیٹا کیا کرتا ہے؟ اکٹھا کر لیتا ہے، اور اس کی جانچ پڑتال کرنے کے بعد اس کو کسی سائنٹیفک جرنل میں پیش کر لیتا ہے یا کسی بک میں پیش کر لیتا ہے، بک کے فارم میں یا کسی سائنسی آرٹیکل کے فارم میں پیش کر لیتا ہے، اور پھر اس کو تمام بایولوجسٹ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، سائنٹیفک جرنل میں وہ کیا کر لیتے ہیں؟ اپنا ریسرچ پبلش کر لیتے ہیں یا کسی بک میں یا کسی آرٹیکل کے فارم میں. ٹھیک ہے، اچھا،
تو ایک بایولوجیکل میتھڈ کے یہ سب سٹیپ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک بایولوجسٹ جب کسی بایولوجیکل پرابلم کو سالو کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ ان تمام سٹیپس کو فالو کرتا ہے، یعنی پہلے اس کے سامنے ایک پرابلم آ جاتی ہے، یعنی وہ ایک پرابلم کو ریکگنائز کر لیتا ہے، اس کے بعد وہ اس پر آبزرویشنز کرتا ہے، یعنی مشاہدات کرتا ہے، مشاہدات کے بعد وہ ایک ہائپوتھیسز یا ایک مفروضہ پیش کر لیتا ہے، مفروضے کے بعد وہ کیا کرتا ہے، ڈیڈکشنز کرتا ہے یا گیسز کرتا ہے، لاجیکل گیسز کرتا ہے، اندازے لگاتا ہے اس ہائپوتھیسس کے بیس پر، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ان ڈیڈکشنز کو، ان ہائپوتھیسس کو سچ ثابت کرنے کے لیے وہ کیا کرتا ہے، ایکسپیریمنٹس کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایکسپیریمنٹ کرنے کے بعد اگر وہ ڈیڈکشن جو اس نے کیے ہیں، وہ ہائپوتھیسس جو اس نے پیش کیا ہے، اگر وہ سچ ہیں یا ٹرو ہیں تو وہ اس کا پھر کیا کرتا ہے، ایک رپورٹ پیش کرتا ہے، کسی سائنٹیفک جرنل میں اس ریسرچ کو پبلش کر لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ بالکل اسی طرح اگر آپ لوگ بھی بایولوجی اچھی طرح سے پڑھ لیتے ہیں، بایولوجی میں ہائر اسٹڈی کر لیتے ہیں تو آپ لوگ کسی بھی بایولوجیکل پرابلم کو سالو کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر بیماریاں ہو گئی، سیل کیسے کام کرتا ہے۔ لیکچر بہت ہی لینگدی ہوا، میں آپ لوگوں سے معذرت چاہوں گا، لیکن یہ جو ٹاپک ہیں بایولوجیکل میتھڈ اور اس کے جو سٹیپس ہیں یہ ہر ایک اسٹوڈنٹ کو تقریباً کنفیوزنگ لگتے ہیں، اسی لیے میں نے اتنا ٹائم لیا تاکہ آپ لوگوں کو اس کا اچھی طرح سے سمجھ آ جائے۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو اس لیکچر کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو پھر بھی کسی پوائنٹ میں کنفیوژن ہے تو آپ لوگ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ اس کا کمنٹ میں آپ لوگوں کو جواب دوں گا۔ تو چلیے نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں۔